مشکل ترین حالات میں یہ پڑھیں۔ حضرت اسماء بنت عمیس رضی اللہ عنہا کہتی ہیں کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے مجھ سے فرمایا، کیا میں تمہیں ایسے کلمات نہ سکھاؤں جن کو تم سختی اور مصیبت کے وقت پڑھا کرو؟ وہ کلمات یہ ہیں، اللہ اللہ ربی لا اشرک بہ شیئا، اللہ اللہ میرا رب ہے، میں اس کے ساتھ کسی کو شریک نہیں مانتا، اللہ اللہ ربی لا اشرک بہ شیئا، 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 اللہ اللہ ربی لا اشرک بہ شیئا۔